बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद अकील शहजाद और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं बुर्ज मीज़ान लिब्रा वालों के लिए मई का महीना कैसा रहेगा, क्या खुशखबरी आने वाली है बुर्ज मीज़ान लिब्रा वालों के लिए, ज़िंदगी में क्या तब्दीली आने वाली है। वीडियो का अंत तक लाजमी देखिएगा। और जो मेरे दोस्त बहन भाई अजीज़ मेरे प्रोग्राम में नए आए हैं, मेरी वीडियो में नए आए हैं, मेरी वीडियो को लाजमी लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और पेज को लाजमी फॉलो कीजिएगा। बुर्ज मीज़ान लिब्रा वाले जिनकी भी तारीख पैदाइश 21 सितंबर से 21 अक्टूबर के दरमियान होगी, उनका स्टार बुर्ज लिब्रा मीज़ान होगा। तारीख पैदाइश नहीं पता, नाम का पहला हरफ अगर रे ते या तोए से शुरू होता है तो आप बुर्ज मीज़ान लिब्रा से रहनुमाई ले सकते हैं। बुर्ज मीज़ान वाले मई के महीने में सबसे पहले तो सितारों की तब्दीलियाँ, एक बहुत बड़ी खुशखबरी ये है कि 14 मई को मुश्तरी सितारा इनके 9वें घर में आ रहा है। 8वें घर में था, टेंशन डिप्रेशन जिसने रखी हुई थी, बहन भाइयों से अनबन बनी होगी यहाँ पर, और इसके अलावा सेहत के मसाइल थे। मगर अब आपके ये खाने किस्मत के घर आ रहा है, किस्मत साथ देने जा रही है इनका। ज़ुहल ऑलरेडी छठे घर में 2.5 साल के लिए मौजूद है। राहु इनके 5वें घर में आ रहा है 18 मई से, और केतु इनके 11वें घर में आ रहा है 18 मई से। ये सियारगान की तब्दीलियाँ जो सी हुई जा रही हैं मई के महीने में। और राहु और केतु 18 मंथ 18 मंथ तक इन्हीं पोजीशन पे मौजूद रहेंगे। देखें, अब राहु जॉनसन है इनके अगर 5वें घर में आया है तो यहाँ पर तालीमी मामलात में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की आपको इम्प्रूवमेंट होती हुई दिखाई देगी। औलाद की तरफ से खुशखबरी मिल सकती है, प्राइस बॉन्ड कोई लॉटरी यहाँ पर लग सकती है, स्टॉक एक्सचेंज से जितने जुड़े अफराद हैं उनको यहाँ पर कामयाबी मिल सकती है। अगर कोई मेरा भाई या मेरी बहन कोई इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडी ओपन करना चाह रहे हैं उसमें उनको कामयाबी मिल सकती है। 5वां घर आपका इल्म व हुनर का है, 5वां घर आपकी याददाश्त का है, और 5वां घर आपकी ये जितने भी शोबिस से मनसूब अफराद हैं उनसे भी है, उनको यहाँ पर बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कामयाबी और बूस्ट मिलने जा रहा है। क्योंकि राहु यहाँ पर 5वें घर में बैठा हुआ आपकी खाने किस्मत के घर को भी देखेगा 5वीं नज़र से। लक का भी घर है, मुश्तरी ऑलरेडी वहाँ पर मौजूद है। बैरून मुल्क सफ़र मुमकिन हो सकता है, मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत मुमकिन हो सकती है। इसके अलावा जो सा आप हायर एजुकेशन चाहे अपने ही मुल्क में रह के किसी में एडमिशन ले सकते हैं, उसमें आपको दाखिला मिल सकता है, और कोई वजीफ़ा वगैरह भी आपका यहाँ पर लग सकता है। सबसे बड़ी बात है कि किस्मत का मेहरबान होना, जब किस्मत आपका साथ देगी ना तो आपके सारे बिगड़े काम भी यहाँ पर संवर सकते हैं। तो ऐसे काम जो नहीं हो रहे हुए थे पिछले कुछ महीनों से, अब यहाँ पर जब किस्मत साथ देगी तो रुके हुए काम भी यहाँ पर होते हुए मुमकिन नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा राहु अपनी 9वीं नज़र से आपकी शख्सियत को देखेगा। देखिए, शख्सियत का मालिक सितारा है ज़ुहरा। ज़ुहरा वैसे ही एक प्यार मोहब्बत वाला, एक खुश इखलाकी वाला, एक नरम दिल वाला, एक दौलतमंद और एक लग्जरीस लाइफ जीने वाला सितारा माना जाता है। ऐसे अफराद अच्छा पहनना, अच्छा उड़ना, अच्छी गाड़ी रखना, अच्छा घर रखना, इस बात को पसंद करते हैं। देखिए, घर गाड़ी ये तो बहुत सी दुनिया पसंद करती है अच्छा रखना, मगर ये उसको खूबसूरत बनाते रहते हैं कि इसमें कोई ऐसी ऐसी डेकोरेशन होती है जो किसी ने की हो, उसमें ब्यूटीफुल और दिलकश नज़र आए। और राहु जब आपकी शख्सियत को देखेगा तो शख्सियत को मज़ीद निखारेगा। यहाँ पर आप अपनी केयर करेंगे, अपना ख्याल रखेंगे, अपने आप को संवार कर रखना बेहतर समझेंगे, तो ये बहुत अच्छी बात है कि अपनी केयर इंसान को करनी चाहिए। क्योंकि शख्सियत का मालिक सितारा कहीं ना कहीं छठे घर में पड़ा है, आप कहीं ना कहीं यहाँ पर थकावट भी फील कर सकते हैं अपने आप को, तो जहनी दबाव का भी शिकार हो सकते हैं। तो कोशिश कीजिए कुछ अपने आप को रेस्ट भी दें आप यहाँ पर, क्योंकि ज़ुहल जब छठे घर में आता है ना तो दुश्मन भी आपसे दूर भागेंगे, आप दुश्मन पर गालिब आ सकते हैं। कोर्ट लिटिगेशन में कामयाबी मुमकिन हो सकती है यहाँ पर, और नौकरी में प्रमोशन मुमकिन हो सकती है। जिनको नौकरी नहीं मिल रही बुर्ज लिब्रा अफराद वालों को, यहाँ पर उनको एक बहुत अच्छी नौकरी मिल सकती है। और इसके अलावा कर्जे वगैरह का आपने बिल्कुल नहीं सोचना, क्योंकि ज़ुहल आपको यहाँ पर कर्जा लेना भी नहीं देगा। तो अगर आप कर्जा लेंगे तो फिर कल को कोई ना कोई मुश्किल में भी आप फंस सकते हैं। शख्सियत का मालिक सितारा बहुत ही अच्छी पोजीशन में हालत शरफ में मौजूद है। शख्सियत को यहाँ पर 4 चांद लगे हुए हैं आपको, और कोशिश कीजिए कि अगर कोई दिल में बातें हैं आपकी, वो किसी ना किसी बेस्ट फ्रेंड से आप अपनी शेयर करें। हर किसी को अपना राजदार ना बनाएं आप, क्योंकि मरीख सितारा कहीं ना इनके 10वें घर में मौजूद है। तो मरीख सितारा हालत हबूत में अच्छी पोजीशन में नहीं है, यानी कि यहाँ पर ये हो सकता है कि कोई ना कोई ऐसा, आप अगर किसी से बात करें तो कोई ना कोई आपकी शख्सियत को नुकसान पहुँचा सकता है, आपकी इज़्ज़त और शरफ को में आपकी कमी आ सकती है कि आपको कोई ना कोई नीचा दिखाने की यहाँ पर कोई कोशिश कर रहा है। यहाँ पर स्टार्स की ऐसी पोजीशन बनी हुई है। तो जब आप राजदारी कम बनाएंगे, आप किसी को अपने दिल की बात इतनी नहीं बताएंगे,
تو کوئی کسی کو ایسا آپ موقع ہی نہ دیں کہ کوئی آپ کو کل کو کسی بات سے کوئی آپ کو پریشان کر سکے. کاروباری حوالے سے بھی یہ سال مہینہ بہت اچھا جانے والا ہے. کاروباری سرگرمیوں میں آپ کوشش کیجیے گا کہ 12 اور 13 تاریخ کو کمر در عقرب ہے مئی کے مہینے میں. ان 2 ایام میں آپ نے نا آپ نے پلاننگ اگر آپ کی ہوئی ہے بزنس کرنے کی، ان 2 ایام میں آپ نے نیا کام کو شروع کرنا. اور منگنی شادی نکاح کے بھی ان 2 دنوں میں آپ نے ایام نہیں رکھنے. روپیہ پیسہ دولت آمدن کے حوالے سے یہ مہینہ بہت اچھا جانے والا ہے آپ کا. اور اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے مشتری قسمت کے گھر میں آ گیا اور جو سا سفر بھی ہو سکتا ہے. یہاں پر مشتری بھی 9ویں گھر میں بیٹھا ہے، شخصیت کو دیکھے گا. کئی 1 سے زائد ناموں سے آپ پکارے جائیں گے. یہ مشتری کا کام ہے چیزوں کو بڑھانا. مشتری جب پہلے گھر کو دیکھے گا تو کوئی آپ کو پیار سے کسی نام سے پکار سکتا ہے، کوئی کسی نام سے آپ کو پکار سکتا ہے. تو اور شخصیت میں نکھار ممکن ہو سکتا ہے. اور آپ کا رجحان جو ہے نا مذہب کی طرف زیادہ بڑھے گا، کیونکہ 9واں گھر بھی مذہب سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. جب آپ کی شخصیت کو دیکھے گا ہو سکتا ہے آپ دین کی طرف بہت زیادہ شوق رکھیں، کتابوں کا مطالعہ کریں. آپ دین سے محبت آپ کے دل میں یہاں پر جاگ سکتی ہے. کوئی وظائف آپ یہاں پر کر سکتے ہیں، اور اگر آپ وظائف کر رہے ہیں اس میں آپ کو کامیابی مل سکتی ہے، اور آپ کو کوئی اچھی اور نیک خوابیں بھی یہاں پر آ سکتی ہیں. اس کے علاوہ مشتری 7ویں نظر سے تیسرے گھر کو دیکھے گا، جو کہ اس کا اپنا ہی گھر ہے. یہاں پر ہاتھ سے کام کرنے والے جتنے افراد ہیں نا، ان کے لیے بہت گولڈن ٹائم پیریڈ ہے. ہاتھ سے کام کرنے والے افراد جتنے بھی مثلا آفس میں کوئی ٹائپسٹ ہوتے ہیں، ہیئر کٹنگ کرنے والے ہوتے ہیں، ٹیلر ماسٹر ہوتے ہیں، یا ہاتھ سے جتنے بھی کام کرنے والے افراد ہیں، لیبر ٹائپ بھی ہو گئی، اس کے علاوہ کارپینٹر ہو گیا، بیوٹیشین جو ہاتھ سے کام کرتے ہیں، ان کے لیے یہاں پر بہت اچھی اور گولڈن جو ان سے ایک دور کا آغاز ہوا جا رہا ہے. ان کے اس کام میں بہتری اور نکھار آئے گا، اور اس سے یہاں پر ان کے ترقی اور بہتری کے یہاں پر موقع مل سکتے ہیں. چھوٹے بہن بھائی عزیز دوستوں بھی یہاں پر بڑا اچھا ٹائم سپینڈ ہونے جا رہا ہے. چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ دعوت وغیرہ بھی ممکن ہو سکتی ہے. کمیونیکیشن، مارکیٹنگ، ان شعبوں میں بھی کامیابی مل سکتی ہے. مارکیٹنگ کی طرف بہت زیادہ رجحان بڑھ سکتا ہے. جو بھی میرے دوست مارکیٹنگ کے شعبے سے منسوب ہے ان کو یہاں پر فائدہ حاصل ہو سکتا ہے. اور میڈیا سے منسوب جتنے افراد ہیں یہ ان کے لیے بہت ہی گولڈن اور لکی ٹائم پیریڈ ہے، کہ ان کی شخصیت میں یہاں پر نکھار پیدا ہو سکتا ہے، اور ان کو یہاں پر عزت مل سکتی ہے، اور اچانک بوسٹ ہو سکتے ہیں اور فیمس بھی ہو سکتے ہیں. اور مشتری 9ویں نظر سے آپ کے 5ویں گھر کو دیکھے گا. راہو آلریڈی وہاں بیٹھا ہوگا، تو 5واں گھر آپ کی محبت کا بھی ہے. تو کہیں نہ کہیں آپ کو کسی سے محبت بھی ہو سکتی ہے. مگر ایک بات آپ نے ضرور غور طلب رکھنی ہے، وہ یہ ہے کہ راہو یہاں بیٹھا ہوگا، تو ہو سکتا ہے آپ کو یہاں پر محبت میں دھوکہ مل جائے، یا کوئی آپ کو پتہ ہی نہ لگے کہ آپ کا اعتماد توڑ کے یہاں پر چلا جائے. اس چیز کی آپ نے ذرا احتیاط برتنی ہے کہ کسی پہ ایک دم آپ نے بھروسہ نہیں کرنا، کیونکہ برج میزان لبرا والے جو سے اپنے آپ کو متوازن رکھ کر چلتے ہیں، تو کہیں یہاں غلطی نہ کر بیٹھیں کہ ایک طرف ہی سوچ ان کی رہے اور وہاں پہ ان کو کوئی دھوکہ مل جائے. دونوں طرف سوچ کے چلنا ہے، اپنی نگاہیں تیز رکھ کر چلنی ہے آپ نے، اور اپنا برین جو سا آپ نے فریش رکھ کے چلنا، اور اندھا دھند اعتماد کسی پہ نہیں کرنا. اس چیز کی آپ نے خاص طور پر کیئر کرنی ہے. اور کیتو 11ویں گھر میں آپ کا بیٹھا، تو ہو سکتا ہے یہاں پر کہیں نہ کہیں بڑے بھائی سے کوئی خاموشی اختیار ہو، دوستوں سے کم ملنا ہو، اور کہیں نہ کہیں آپ اپنے آپ کو کسی ایک کام کی طرف مصروف رکھ لیں. تو آپ نے ایسا بالکل نہیں کرنا. جس طرح آپ کی لائف گزر رہی ہے، آپ پہ محبت کرنے والے لوگ ہیں، آپ سب کو اسی طرح ٹائم دیں. کسی ایک پر آپ نے اسپیشل فوکس نہیں کرنا. یہ آپ نے بات بہت غور طلب رکھی. اور ایک اور چیز کی قید کیجیے گا کہ 14 مئی سے سورج ان کے 8ویں گھر میں آ رہا ہے. اپنی سواری کی مینٹیننس لازمی رکھیں. بائک کی، گاڑی کی بریکیں وغیرہ چیک کر کے رکھیں، ان کو ریپیئر کروا کے رکھیں. مینٹیننس کا آپ نے بہت زبردست قسم کا خیال رکھنا ہے. تو سورج ستارہ جب 8ویں گھر میں آئے گا تو کسی دوست سے بلا وجہ آپ کی کوئی انبن بھی ہو سکتی ہے. کبھی کوئی دوستوں کی آپ کو سننی بھی پڑ سکتی ہے. تو دوستوں سے یہاں پر آپ نے ناراض نہیں ہونا. اور اس کے علاوہ ان ایام میں 14 مئی سے سورج 8ویں گھر میں آئے گا، بلا وجہ آپ نے کہیں انویسٹمنٹ نہیں کرنی نہیں ایام میں، اس سے بھی نقصان ہو سکتا ہے یہاں پہ. اس والے سے بھی آپ نے کیئر کرنی ہے. اور مئی کا پورا مہینہ اور برج میزان والے وائٹ کلروں کا استعمال کریں. وائٹ کپڑے پہنیں. اپنی زندگی میں وائٹ کلر کا زیادہ سے زیادہ یوز لائیں. اپنے آپ کو خوشبو لگا کے رکھیں. اور اس کے علاوہ وائٹ کلر کی چیزوں کا صدقہ دیں، جیسے وائٹ چاول بریانی ٹائپ ہو گئے، وائٹ کھیر ہو گئی، وائٹ فرنی ہو گئی، وائٹ رسگلے تقسیم کر سکتے ہیں. اور دہی اور شکر کا استعمال لازمی کریں، کیونکہ زہرہ ستارہ ویسے بھی آپ کے جسم کا جوش مانا جاتا ہے، اور
آپ دہی اور شکر اگر مکس کر کے کھائیں گے تو اس سے آپ کی باڈی بہت اچھی رہے گی. اور وائٹ چنے بھی ہو سکے تو آپ کھائیں, وائٹ لوبیا اور کیلے, بناناز وغیرہ لازمی فروٹس کا استعمال کریں. اور اللہ تعالیٰ کا ایک اسم ہے, اس میں اعظم ہے الوہاب. 105 مرتبہ کسی بھی نماز کے بعد آپ پڑھنے کی روٹین بنا لیں. اول اور آخر درود پاک, درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے آپ نے, اور اس اسم اعظم کو جاری رکھیں آپ, اور روزانہ سورت واقعہ کی تلاوت لازمی کریں. انشاءاللہ تعالیٰ مولا پنجتن پاک کے صدقے آپ کی زندگی میں رزق کی کمی نہیں آئے گی, اور نہ ہی روپیہ پیسہ دولت کی کمی آئے گی, کیونکہ سٹارز یہاں پر بہت اچھی پوزیشن میں موجود ہے. اگر آپ کسی قانونی معاملات میں الجھے ہوئے نا تو اس مہینے میں آپ کو صبر اور حکمت عملی سے کام لینا ہوگا. اور ناظرین, امید کروں گا کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی, اور اپنی قیمتی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. جس میرے دوست بہن بھائی کو سٹارز کے حوالے سے کوئی بات پوچھنی ہو, اپنے برتھ چارٹ پیدائش آئٹم میں سٹارز کی پوزیشن جاننی ہو کہ سٹارز کس پوزیشن میں موجود تھے, کیونکہ جیسے برج میزان کا ستارہ زہر ہے, تو خالی زہرہ ستارہ ان کی زندگی میں اثر نہیں کرے گا. 9 کے 9 سیارگان انسان کی زندگی پر اثر رکھتے ہیں. اسٹرالوجیز اور سائنس کے طور پر اگر اس کو دیکھا جائے تو خالی ایک ستارہ نہیں آپ کی زندگی پر اثر رکھتا ہے, 9 سیارگان اثر رکھتے ہیں. ہر سیارے کی اپنی الگ خصلت ریمیڈی ہے, اس کو ضرور جانیے کہ سٹارز آپ کی زندگی میں کیا اثرات رکھتے ہیں. تو ناظرین اجازت دیجیے, انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم.